پنجاب بھر میں ضلعی بار ایسوسی ایشنز کے سالانہ انتخابات میں وکلا کی جانب سے ووٹنگ کا عمل جاری ہے۔ وکلا اپنے اپنے امیدواروں کی جیت کے لیے پرعزم نظر آتے ہیں۔ لاہور میں 13,134 وکلا بار کے نئے صدر اور دیگر عہدیداروں کا چناؤ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار کے رجسٹرڈ وکلا بھی بار کے عہدیداروں کے انتخابی عمل میں حصہ لے رہے ہیں۔ راولپنڈی بار کے 2,586 اراکین اپنا حق کے رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ فیصلہ آباد ڈسٹرکٹ بار کے 67ویں سالانہ انتخابات کے لیے ووٹنگ جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ بار ملتان کے انتخابات میں وکلا اپنے اپنے پسند کے نمائندوں کو ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں۔ بہاڑی، اکاڑا، خانیوال اور قصور میں بھی ڈسٹرکٹ بار کے انتخابات کے لیے پولنگ جاری ہے۔ لیا، ڈی جی خان، گجراوالا اور حافظہ آباد میں بھی بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے ووٹنگ جاری ہے۔ توبہ ٹیک سنگھ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے سلسلے میں پولنگ کا عمل جاری ہے۔ رحیم یار خان اور بہاولپور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات میں وکلا جوش و خروش سے حصہ لے رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ بار جھنگ میں بھی امیدواروں کے چناؤ کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے۔